مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے, کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسین کیسا ہے, کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسین کیسا ہے. زمین و آسمان میں بھی کوئی مثال نہ ملے. مولا یا صلی و سلم دائماً ابداً على حبيبك. فارغ بیٹھنے سے بہتر ہے درود پاک پڑھا جائے, ذرا بلند آواز سے. مولا یا صلی و سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سلام اس پر جس نے بے قصوں کی دستگیری دی, سلام اس پر جس نے بادشاہی میں فقیری دی, سلام اس پر اسرار محبت جس نے سمجھائے, سلام اس پر جس نے زخم کھا کر بھول برسائے, سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا, سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا, سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو مبانے دی, سلام اس پر سلام اس پر کہ جس نے گالیا سن کر دعائیں دی. مولا یا صلی و سلم دائما ابدا على حبيبك خلق كلهم. مولا یا صلی و سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.